کائنات نے فرمایا قد جاء جو فرماؤ اللہ رب العالمین دی طرفوں قرآن نازل ہویا اللہ رب العالمین نے فرمایا تحقیق لوگو اللہ دی طرفوں تواڈے وال ایک قرآن آیا اللہ دی طرفوں تواڈے وال ایک نور آیا اور روشن کتاب آئی علماء فرما میرے اس کتاب تو مراد قرآن پاک اس نور تو مراد نبی کریم علیہ السلام دی ذات میرے دوستا تسی انشاءاللہ تعالیٰ سبحان اللہ کب ہو گئے میرے کہنتے نہیں سرکار دا ذکر سن کے آنکھ ہو گئے آؤ ذرا توجہ فرماؤ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین نے کائنات عالم دے اندر نور بنا کے بھیجیا ہے دوجے مقام پہ رب دا قرآن پڑھیے اللہ رب العالمین نے فرمایا سونے وما قرآن بھی سونا ہے جیدے سینے تے نازل ہویا اور میرے نبی بھی سونے لیں توجہ ہے میرے والے سارا قرآن ہی داد مصطفیٰ ہے لگاتے ہیں نارا یہ ایمان والے لگاتے ساؤنڈ ذرا کھول دیو جنہ تو کھول سکتے ہو انہوں ساؤنڈ دینا لیے جو محبت دینی میری پہلی حاضری ہے اگے تو پاؤں میں پلائے ہو یا نہ پلائے ہو پر آج محبت دینا لیے سن لگو ذرا کی گیا لے توجہ فرماؤ ذرا لگاتے ہیں نارا یہ ایمان والے لگاتے ہیں نارا ایمان ذرا محبت نال مل کے پڑھ لو آقا ہمارے پریشان والے آقا ہمارے پریشان والے آؤ ذرا توجہ فرماؤ امام الانبیاء کی بارگاہ چلیے میرے کریم آقا جلوہ فرمانے سرور عالم کی بارگاہ سارے غلاماں دا جملہ غفیر سرکار مدینہ علیہ السلام کی بارگاہ حضرت ابو بکر صدیق تو لے کے سارے میرے نبی دے غلام حاضر خدمت نے حضرت جبریل آئے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیا جبریل عرض کی تھی مدینے لیے داجدارم لبائکہ و سادائکہ یا رسول اللہ میرے نبی نے فرمایا جبریل ایک گلدہ سوال جواب نے رائے یا رسول اللہ فرماؤ میرے قریب نے فرمایا جبریل کائنات عالم کے اندر کی گجر اٹھیا ہے عرض کر دینے یا رسول اللہ میں ساری زمین بیٹھی ہے میں سارا آسمان بیٹھیا ہے میں مشرق بیٹھیا ہوں میں مغرب بیٹھیا ہوں میں
اسحاق علیہ السلام نے کیا سونے میں یوسف علیہ السلام نے حسن کے نظارے دیکھے نے میرے قریب دی بارگاہ جرد کیتی یا رسول اللہ میں ابراہیم علیہ السلام نے کیا ہے پیارے اسماعیل علیہ السلام نے کیا ہے موسیٰ علیہ السلام نے کیا ہے میں عیسیٰ علیہ السلام نے کیا ہے میرے قریب نے فرمایا جبریل ہور کی نے کیا ہے یا رسول اللہ میں ساری کائنات نے کی ہے میرے قریب نے فرمایا دس ذرا کی نے کیا ہے عرض کر دے نے سونے تمام مشارق دیکھے نے میں تمام مغارب دیکھے نے لیکن قریب لج پالا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدر نعرہ غافیہ علماء اہل سنت اچھا سمجھ تے نہیں کتے آ رہی سبحان اللہ سمجھ تے نہیں کتے آ رہی آ رہی ہے نا سمجھ تے پھر آکھو سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ میرے بھائی حضرت جبریل عرض کر دے یا رسول اللہ میں ساری کائنات ویکھی ہے اچھا جدو سرکار نے سنیا نا کہ ساری کائنات ویکھی ہے تے میرے نبی نے تبسم فرمایا حضور نے فرمایا جبریل ساری کائنات ویکھی ہے پر دسو کوئی میرے ورگا بھی ویکھیا ہے توجہ ہے میرے والے جنوں کوئی میڈیکل پرابلم ہونا جڑا کوئی بیچارہ بیمار بیٹھا ہے چلو انہوں بھی معافی ہے باقی سارے آنکھوں سبحان اللہ آؤ ذرا توجہ فرماؤ امام الانبیاء نے فرمایا جبریل ساری کائنات ویکھی ہے عرض کر دے یا رسول اللہ ساری کائنات ویکھی ہے میرے امام الانبیاء نے فرمایا دسو کو میرے ورگا بھی نظر آیا ہے ہن جبریل امین دا جواب سنو حضرت پیارے جبریل عرض کر دے سونے چہرے والے آؤ ولیں دیاں زلفاں والے آؤ ماں زاگ دے تگلے والے آؤ علام نشرا دے پیارے سینے والے آؤ لامر اتنی پیاری جان والے آؤ یا سین یا سین دے مبارک دنا والے آؤ مبارک دنا والے آؤ بایان کی دوان الہوا دی پیاری زبان والے آؤ المزمل دی چادر والے آؤ الکوثر دے خزانے والے آؤ وال اثر دے پیارے زمانے والے آؤ میرے کریم آقا لجبال آؤ کلب تو مشارق الارض و مغارب آؤ سونیا میں سارے مشارق دیکھے نے میں تمام مغارب دیکھے نے فلم ارا رجلا من محمد سونیا لیکن میں رب کائنات قسم ہے میں تیرے نالو زیادہ افضل والا کوئی نظر نہیں آئے